औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर हम वर्किंग ऑफ किडनी के ऊपर बात करने वाले हैं, यानी हमारी किडनी का, हमारे गुर्दों का हमारे जिस्म के अंदर क्या किरदार है, क्या काम करते हैं। हमारी ज़िंदगी के अंदर, हमारी बॉडी के अंदर इतने सारे अज़ा हैं, उनके पीछे एक पूरी मेडिकल साइंस है। हार्ट से लेकर लंग्स तक, दिमाग से लेकर गुर्दों तक, तमाम जितने भी अज़ा हैं उनके पीछे एक पूरी साइकोलॉजी है, एक पूरी मेडिकल रिसर्च है, और उसके बाद ही फिर लोगों का इलाज किया जाता है। किडनी हमारी ज़िंदगी के अंदर कितना इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अक्सर लोगों से आपने सुना होगा कि किडनी कितना इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है और किडनी कितनी महंगी होती है। जिन लोगों की किडनी ख़राब हो जाती है उन्हें ट्रांसप्लांट करवाना पड़ता है। तो किडनी क्यों इम्पॉर्टेंट है और किडनी का क्या किरदार है, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो हम सबको अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारी ज़िंदगी के अंदर हम चल फिर रहे हैं, हमारी जो हेल्थ है वो एक मेंटेन है, एक प्रॉपर वे के ऊपर है, हमारी ज़िंदगी एक पूरी ट्रैक के ऊपर है, हमें कोई मेडिकल इशू नहीं है। अगर आपको मेडिकल इशू है तो फिर आप देखें कि आपके अंदर ये जो चीज़ें हैं ये हैं, तो फिर आप मेडिकली प्रूव्ड हैं कि आपकी किडनी सही तरीके से काम कर रही है। हम भी रिसर्च करके आप तक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि किडनी किस तरीके से वर्किंग करती है, और सबसे जो अहम रोल है, जो वाइटल रोल है, जैसे आप कहेंगे अहम और ज़रूरी रोल है, वो ये है कि आपके जिस्म के अंदर किडनी खून को फिल्टर कर रही होती है, और हर एक मिनट में खून को फिल्टर कर रही होती है, लेकिन हम लोगों को पता नहीं होता वो किस तरीके से फिल्टर करती है और किस तरीके से उसका ये सारा सिस्टम चलता है। आज की इस वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे। तो किडनी और क्या काम करती है, पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। किडनी आपके जिस्म के अंदर विटामिन डी को जनरेट करती है, यानी विटामिन डी को आपके पूरे जिस्म के अंदर उसको मेंटेन करती है, उसे जनरेट करती है। इसके अलावा आप जो पानी पीते हैं उसको मेंटेन करती है। पूरे जिस्म के अंदर जो आप वाटर पीते हैं उसको डाइजेस्ट करती है, उसे मेंटेन करती है। जब आप पानी नहीं पीते, जैसे आप रोज़ों में मुख्तलिफ लोग पानी नहीं पीते, तो एक गुर्दे को पता चल जाता है कि एक बंदा पानी नहीं पी रहा, तो वो उसे पानी को डाइजेस्ट ज़्यादा नहीं करती या एक्सक्रीट ज़्यादा नहीं करती, वो उसे जिस्म के लिए बचा के रखती है ताकि एक बंदे को पूरी तरीके से मेंटेन करे, उसकी हेल्थ को मेंटेन करे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो गुर्दे का सबसे जो अहम तरीन काम है और जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम बनती है, वो ये है कि वो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि उन्हें ब्लड प्रेशर की बीमारी है, वो ब्लड प्रेशर की बीमारी की वजह से उनके गुर्दों के ऊपर भी असर पड़ता है। तो ब्लड प्रेशर को जो है वो आपकी बॉडी के अंदर जो मेंटेन करने का काम है वो भी आपकी ही किडनी करती है। इसके अलावा जो आप नमकियात खाते हैं, जो साल्ट खाते हैं, उसको भी मेंटेन गुर्दा करता है। आपकी पूरी बॉडी के अंदर जो आप नमकियात खाते हैं, जो सालन में है, जो भी आप नमकीन चीज़ खाते हैं, तो आपकी पूरी बॉडी के अंदर जो मेंटेनेंस का सिस्टम है वो गुर्दे करते हैं। तो इसके अलावा आपके जिस्म के अंदर कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस, ये सब जो जनरेट करती है वो भी गुर्दा ही करता है और उसे मेंटेन भी करता है। इसके अलावा जो क्रिएटिनिन है, जो आपके ब्लड्स के अंदर फिल्ट्रेशंस का सिस्टम होता है, वो सारा काम भी आपका गुर्दा ही करता है। तो गुर्दे के बहुत सारे काम हैं। इसके अलावा आपके जो डाइजेस्टिव सिस्टम में 2 किस्म का यूरिन है और उसको भी मेंटेन गुर्दा ही करता है। तो गुर्दा इस तरीके से काम करता है। और 1 मिनट में अगर हम सोचें कि गुर्दा कितना खून फिल्टर करता है, तो मैं आपको आसान अल्फाज में ये बता सकता हूँ कि 150 क्वार्टर, यानी आप ये समझ लें कि 1 कप के करीब हर मिनट में आपका खून फिल्टर हो रहा है। तो ये देखें कि अल्लाह की कितनी बड़ी कुदरत है कि आपके हर 1 मिनट में जो है वो 1 कप के करीब आपका खून फिल्टर होता है। मेडिकल साइंस के मुताबिक कहा जाता है कि जो रेड ब्लड सेल्स हैं, RCB जिसको कहा जाता है, ये आपके 1 सेकंड में 10 बिलियन प्रोड्यूस होते हैं। तो 10 बिलियन मतलब 10 लाख के करीब आपके जो खून के खुलिये हैं वो आपके जिस्म के अंदर प्रोड्यूस होते हैं, और
آپ کے جسم کے اندر جو گردہ ہے اس کے اندر 1 منٹ کے اندر 1 ملین نیفرونز پیدا ہوتے ہیں، اور 1 ملین نیفرونز ہی تو اصل کام کرتے ہیں خون کو فلٹر کرنے کا۔ اس کے ساتھ ہی خون فلٹر ہوتے ہیں، اور یہی تو فلٹر کرنے کے ذمہ دار ہوتے ہیں، رسپانسبل ہوتے ہیں۔ اس کی بھی 2 ٹائپس ہوتی ہیں، ایک کو گرومولس کہا جاتا ہے اور دوسرے کو ٹروبولس کہا جاتا ہے۔ میڈیکل سائنس میں کچھ لوگوں نے ان کے اور نام بھی آپ کو انٹرنیٹ پر مل جائیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں پہلے والے کی، یعنی گرومولس۔ یہی تو اصل کام کرتا ہے۔ گرومولس جو ہے وہ آپ کے خون کو فلٹر کر رہا ہوتا ہے، اور جو ٹروبولس ہے اس کا یہ کام ہے کہ آپ کے گردے کے اندر وہ کیا کرتا ہے کہ جتنے بھی سبسٹانس ہیں، فاسفورس ہے، میگنیشیم ہے، اس کے بعد کیلشیم ہے، ان کو وہ ڈیل کرتا ہے۔ کرٹنن کو وہ ڈیل کرتا ہے۔ جو کرٹنن آپ کے جسم کے اندر مینٹین ہوتا ہے، بہت سارے لوگوں کو پتہ ہوگا جو کڈنی کی کرونک ڈیزیز کو فیس کر رہے ہیں، جو لگاتار کڈنی کی ڈیزیز کو فیس کرتے ہیں، انہیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ کرٹنن کیا ہوتا ہے۔ بلڈ کے اندر گند ہوتا ہے، آپ سمجھ لیں ایک کلاٹس کی شکل میں ہوتا ہے، گند ہوتا ہے، اس کو ہم آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کرٹنن ہے، اور اسی کو وہ مینٹین کرتا ہے۔ تو اس سے پورے جسم کے اندر آپ کا جو کرٹنن بھی مینٹین ہوتا ہے، وہ یہ گردے کے اندر نیفرونز ہیں، یہ رسپانسبل ہوتے ہیں اس سارے سسٹم کو چلانے کے اندر۔ اس کے علاوہ گردے آپ کے جسم کے اندر مختلف قسم کے ٹیشوز کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی مسلز کو سٹرانگ کرنے میں ان کا بہت اہم کردار ہوتا ہے۔ آپ کے ڈائجسٹو سسٹم میں ان کا بہت ہی اہم کردار ہوتا ہے۔ تو گردہ ہر حوالے سے آپ کے جسم کے اندر ایک بہت ہی وائٹل رول ادا کر رہا ہے۔ اس لیے اس کو زندگی کا پارٹ کہا جاتا ہے۔ اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ اس کے اوپر ہی زندگی آپ کی چل رہی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو 2 کڈنی عطا کی ہیں، لیکن اگر کسی انسان کی ایک کڈنی بھی 70% کام کرتی ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آرام سے جی سکتا ہے۔ اور ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک ایکسٹرا کڈنی رکھی ہے۔ ویسے تو ہر انسان ایک کڈنی پر بھی زندہ رہ سکتا ہے، اور میڈیکل سائنس سے یہ پرووڈ بھی ہے، لیکن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی کو آسان بنانے کے لیے، بہتر بنانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 کڈنیوں سے نوازا ہے۔ آگے اگر ہم بات کریں تو آپ یہ بات کرتے ہیں کہ اگر آپ کو کسی قسم کے سمٹمز محسوس ہوتے ہیں، یا آپ کو کوئی کڈنی کرونک ڈیزیز ہے، یا اگر آپ کو تھوڑا بہت مسئلہ ہو رہا ہے، تو اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ کو یہ چیزیں چیک کرنی چاہیے، یہ 3 چیزیں۔ سب سے پہلے اگر آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے تو آپ کو ضرور نیفرولوجسٹ سے یا یورولوجسٹ سے کنسلٹ کرنا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ اگر آپ کو کوئی شوگر کا مسئلہ ہے تو بھی آپ کو ان سے کنسلٹ کرنا چاہیے۔ پھر اس کے علاوہ آپ کو کوئی سٹون کا مسئلہ ہے، کڈنی سٹون کے بہت سارے کیسز ہوتے ہیں، ان کے اندر اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو پھر بھی آپ کو یورولوجسٹ سے کنسلٹ کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو آپ کو کسی قسم کا یورینری انفیکشن ہے تو بھی آپ کو کسی نہ کسی ڈاکٹر سے ضرور کنسلٹ کرنا چاہیے۔ تو آخر میں کڈنی کی شیپ کے اوپر بات کرتے ہیں۔ کڈنی کی شیپ کہا جاتا ہے میڈیکل سائنس میں 2 beam types organ is called kidney، اور یہ فلٹریشن کا کام کرتی ہے۔ باقی میں نے آپ کو اس کے کام بتائے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ سب کو، جو لوگ صحت مند ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی کے اندر جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ آپ کی زندگی کے اندر ہیلتھ ہے۔ آپ نے سنا ہوگا کہ ہیلتھ از اے ویلتھ، یعنی آپ کے پاس ہیلتھ ہے تو پھر ہی آپ کی زندگی کے اندر ویلتھ ہے، اور ویلتھ سب سے بڑی ویلتھ کیا ہے؟ وہ آپ کی ہیلتھ ہے۔ آپ کی جو صحت ہے وہ سب سے بڑی آپ کے اوپر نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ جتنا اس کا ہو سکے شکر ادا کریں، اور جو لوگ مشکل میں ان کا احساس کریں۔ بہت سارے لوگ احساس نہیں کرتے۔ کوئی مسئلہ ہے کسی بندے کو اس طرح کا، یا کوئی بھی مسئلہ ہے، ہارٹ کا ہے، کوئی بھی ہے، کڈنی کا ہے، تو آپ کسی کو فتوے نہ دیں۔ آپ کسی کو یہ نہ کہیں کہ اس مسئلے کی وجہ سے اس نے یہ کیا تھا تو اس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ جسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے آزمائش میں ڈالتا ہے۔ قرآن مجید میں بھی ہے کہ جسے اللہ چاہے اسے آزمائش میں ڈال دیتا ہے، اور جو اس آزمائش میں صبر کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے ان کے لیے خوشخبری ہے۔ قرآن مجید میں باقاعدہ طور پر یہ بتایا بھی گیا
گیا ہے, مختلف سورۃ البقرہ میں بتایا گیا ہے, مختلف صورتوں میں بتایا گیا ہے. تو کسی کو یہ نہ کہیں کہ آپ نے یہ کیا ہے تو اس کی وجہ سے آپ کے ساتھ مسئلہ ہے. آپ خود بھی آپ نے اپنی زندگی کے اندر آپ دیکھیں تو آپ سے بھی بہت ساری غلطیاں ہوئی ہوں گی, جس کی وجہ سے آپ کو بہت ساری مشکلات بھی فیس کرنا پڑی ہوں گی, لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے پردے ڈالیں گے. تو لہٰذا دوسروں کے بھی پردے ڈالیں اور دوسروں کو یہ نہ کہیں کہ آپ کا یہ مسئلہ ہے. تو اس وجہ سے یہ ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ انفارمیٹیو سیکھنے کو ملا ہوگا, اور آپ کو ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہیں سمٹمز کے حوالے سے اور چیک اپ کے بھی حوالے سے. تو ان چیزوں کو بھی آپ نے دیکھنا ہے. اور آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ اور ایک امپورٹنٹ ٹاپک کے ساتھ اور ایک ویلیویبل ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.